بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد رياض الصالحين 33 باب ملاطفه اليتيم والبنات والسائر الضعفاء والمساكين والمنكسرين والاحسان اليهم والشفقه عليهم والتواضع معهم وخفض الجناح لهم یتیموں لڑکیوں اور تمام کمزوروں مسکین اور خستہ حال لوگوں کے ساتھ نرمی کرنے ان پر شفقت و احسان کرنے اور ان کے ساتھ توادن سے پیش آنے کا بیان آج ہم انشاءاللہ اس باب سے دو حدیثیں پڑھیں گے حدیث نمبر 268 اور حدیث نمبر 269 یہ نمبر کتاب کے حساب سے ہے حدیثیں ملتی جلتی ہیں سیدہ عشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں دخالت علی امراۃم کہ میرے پاس ایک خاتون آئی ایک عورت آئی وہ ماہا ابن اتانی اور اس کے ساتھ اس کی دو بیٹیاں بھی تھیں لہا تس ان, س... ان کے لیے سوال کر رہی تھی فلم تجینی غیر تمرتن تو میرے پاس کوئی بھی چیز نہیں تھی مگر کہ کھجور تمرتن واحدتن مگر کہ ایک کھجور یعنی کہ ایک کھجور کے سوا میرے پاس کوئی چیز نہیں تھی فاطاہ تو میں نے وہ کھجور ہی انہیں دے دی وہ سوال کرنے والی خاتون کو جس کے ساتھ دو بچیاں تھیں فقاص مت ہا بین ابن تئی ہا ولم کل من ہا تو اس نے وہ کھجور جو ایک میں نے اسے دی تھی اس کے دو حصے کر کے اپنی دونوں بیٹیوں میں تقسیم کر دیے اور خود اس میں سے کچھ نہیں کھایا ثم قامت فخارا جت ہوئی اور چلی گئی فداخر النبی صلی اللہ علیہ وسلم علینا پھر جب نبی علیہ السلاۃ والسلام ہمارے پاس تشریف لائے ف تو میں نے آپ کو یہ بات بتلائی فقالا تو آپ علیہ السلاۃ والسلام نے فرمایا مانب تلی یا منہاز ہل بنا طبی ان جس کو ان بیٹیوں میں سے کسی معاملے کے ساتھ ازمایا جائے فاحسنا الیہن پس وہ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے کن نہ لہو سی ترمن تو وہ بیٹیاں اس کے لیے جہنم کی آگ سے پردہ بن جائے گی متفق علی بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے اسلام نے خواتین کی عزت احترام بیٹیوں کے اچھی تربیت کے حوالے سے جو چیزیں بتلائی ہیں یہ صرف اور صرف اسلام میں ہی خوبصورتی ہے دنیا کے اور کسی مذہب میں اس طرح نہیں ہے اور اس وقت بھی اگر ہم دیکھیں اپنے معاشرے میں ارد گرد نظر دوڑائیں تو اسلام نے جو خواتین کو حقوق دیے ہیں ان حقوق کو وہ پا کر بالکل محفوظ ہو جاتی ہے وہ دنیا کے تمام فطروں سے محفوظ ہو جاتی ہے اور دنیا میں اور آخرت میں دونوں جگہ وہ سرخرو ہوتی ہے تو یہ اسلام ہی ایک, ایک ایسا مذہب ہے جو احکامات دیتا ہے جو خواتین کے حقوق ان کو پورے دیتا ہے تو اس لیے اسلامی تعلیمات کو ہمیں اپنانا چاہیے اور جو آج ہمارے ہاں ایک دھوکا دینے والا نعرہ لگایا جاتا ہے کہ اسلام خواتین کے حقوق سرب کرتا ہے ان کو آزادی نہیں دیتا مردوں کا مقابلے نہیں دیتا ان کو باہر نہیں نکلنے دیتا ان کو کام نہیں کرنے دیتا یہ سوائے دھوکا اور فراڈ کے اور کچھ نہیں ہے بلکہ جو اسلام نے تعلیمات دی ہیں ان پر اپنی زندگی گزار کر دنیا اور آخر میں دونوں جگہ سرخرو ہونا چاہیے یہ ابھی چھوٹی بچیاں ہیں بالکل چھوٹی بچیاں وہ ماں ان میں کھجور تقسیم کرتی تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کتنی بڑی اس کو جو خوشخبری سنا دی کہ اگر وہ بیٹیوں کے معاملے میں ازمایا جاتا ہے اور ان کے ساتھ وہ اچھا برتاؤ کرتا ہے ان کی اچھی پرورش کرتا ہے دین کی تعلیم دلواتا ہے تو وہ اس کے لیے جہنم میں آگ سے پردہ بن جائیں گی یعنی اس کو جہنم سے دور کر دیا جائے گا جہنم میں ان کی خدمت کے ذریعے ان کے اچھے برتاؤ اور اچھی تربیت کی وجہ سے پردہ کر دیا جائے گا یعنی جہنم اس سے دور ہو جائے گی تو اس لیے ہم جو اس نعرے کی وجہ سے اسلام سے یا اپنے بچیوں سے یا اس طرح کا جو بھی ہم معاملہ کرتے ہیں وہ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اسلامی تعلیمات پر ان کی تربیت کر کے دنیا میں ان کو اچھا بنانا چاہیے نیک سیرت بنانا چاہیے اور آخرت میں اپنے لیے ذخیرہ کر لینا چاہیے اس کے ساتھ دوسری حدیث ہے عنایت رضی اللہ عنہ سیدہ شر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی یہ حدیث ہے کہتی ہیں جا اتنی مسکین اتن تہ کہ میرے پاس ایک مسکین عورت آئی جس کے پاس جس نے دو بیٹیاں اٹھائی ہوئی تھیں فعت عام تو ہا تو میں نے اسے کھانے کے لیے تین کھجوریں دی فعت کل واحد تم من تو اس نے ایک ایک کھجور اپنی دونوں بیٹیوں کو دے دی فرافات علا فی ہا تمرتن تو ان میں سے ایک کھجور اس نے کھانے کے لیے اپنے منہ کی طرف بڑھائی فسط آمتا فسط آمت کہ وہ اس نے اب ابھی کھائی نہ تھی تو اس کی بیٹیوں نے اس سے وہ مانگ لی اللہ تریدو بینا تو اس نے اس خجور کے دو حصے کر دیئے دو ٹکڑے کر دیئے جو کہ وہ خود کھانے لگی تھی اس کے دو ٹکڑے کر کے اس نے اپنی بچیوں کو دے دیئے تو اس کے جب دو حصے کر کے دینے والا یہ جو پراسس سیدہ شر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہتے ہیں اس کی یہ بات مجھے بڑی اچھی لگی مجھے میں بڑی حیران ہوئی اس کی اس اس کام پر اس عمل پر فضکر تو لدی ثنا عطلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس واقعے کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے کیا فقالا تو آپ علیہ سلاۃ وسلام نے فرمایا ان اللہ قد او جب الحا بحل اللہ تعالیٰ نے اس کے اس عمل کی وجہ سے اس کے لیے جنت واجب فرما دی او یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آ تقاحا من النار کہ اس کی وجہ سے اسے جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا گیا رواہ مسلم یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے اس حدیث میں بھی سید عائشہ سے جو روایت ہے اس میں بھی ہمیں اسی چیز کی ہی دعوت دی جا رہی ہے اسی چیز کی خبر اور اطلاع دی جا رہی ہے کہ لڑکیوں کی پرورش بیٹیوں کی پرورش بچیوں کی پرورش اسلامی طریقے پہ کرنی چاہیے ان کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ خاتون ان کو صرف کھجور جو اس نے خود سوال کر کے طلب کی ہے جو سیدہ عاشا نے اس کو دی پچھلی حدیث میں تھا کہ ایک کھجور دی اور اس نے وہ حدی کر کے تقسیم کر دی اس میں ہے کہ تین کھجوریں دی اب تین کھجوریں حق تو وہ کہ یہی کہہ سکتی تھی کہ بیٹا میں نے آپ کو ایک دے دی ہے آپ ایک کھاؤ ایک یہ بھی میری لیکن نہیں اپنی بیٹیوں میں اس نے وہ آدھی آدھی کر کے تقسیم کر دی اور یہ محبت ماں کی بے ضرور ہم دیکھ سکتے ہیں مشاہدہ کر سکتے ہیں یہ ماں کی محبت اپنے اولاد سے ہوتی ہے اور اللہ اپنے بندے سے ایک کئی درجے زیادہ محبت کرتا ہے تو اس لیے ہمیں اللہ کی طرف لوٹانا چاہیے اللہ کی طرف اپنے معاملات کو پلٹا لینا چاہیے یہ ہماری پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی اور اللہ تعالیٰ کے بتلائے ہوئے جو احکامات ہیں ان پر ہمیں عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارنی چاہیے اور اسی طرح جو خامد بھی اپنی بیوی کے لیے لے کر آتا ہے اس کو کھا کھلاتا ہے پہناتا ہے وہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے اور اسی طرح اگر کوئی شوہر کمائی کرتا ہے اس کے اندر سے اس کی بیوی اگر صدقہ کر سکتی صدقہ کر دیتی ہے کیونکہ آپ علیہ السلاۃ والسلام کے گھر پہ یہ کھجوریں تھیں جو سعید آشہ نے صدقہ کی تو وہ جائز طریقے سے معروف طریقے سے خامت کو بتا دے یہ زیادہ اچھا ہے اس طریقے سے وہ اگر صدقہ کرتی ہے تو اس کا اجر کرنے والی خاتون کو بھی ہے اور کما کر لانے والے کو بھی دونوں کو ہے شوہر کما کر لایا اور خاتون نے صدقہ کیا دونوں اس میں ثواب کے اور اجر کے حقدار ہیں تو اس لیے اس میں عورت کو صدقہ کرنے کی وجہ سے اور مرد کو اس کی رضامند ہونے کی وجہ سے یا کما کر لانے کی وجہ سے دونوں طریقوں میں ان کو اجر اللہ تعالی کی طرف سے دیا جاتا ہے اور اس میں اہم پہلو جو ہمارے اس باب کے ساتھ تعلق رکھتا ہے وہ یہی ہے کہ یتیم مسکین غریب ان کی مدد ہمیں ہر حال میں کرنی چاہیے یہاں تک کہ اگر کوئی والدین کمزور ہیں ان کی اس طرح استطاعت نہیں ہے اچھا کھانے کی لیکن کبھی ان کو کہیں سے مل جاتا ہے باہر سے تو وہ اپنی اولاد کے لیے لے آتے ہیں اپنی بچیوں کے لیے لے آتے ہیں اپنی بیوی کے لیے گھر پہ لے آتا ہے تو یہ بھی اس کا بڑا صدقہ ہوتا ہے اور وہ اس پر اجر کا مستحق ہوتا ہے کھانا اس نے بھی ہے کھانا وہ اپنی اولاد کو بھی ساتھ لے کے کھلا لیتا ہے تو اسلام ہی ایسا خوبصورت ترین مذہب ہے جو ہمیں اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ اپنی ہی تربیت کا موقع بھی مہیا کرتا ہے اور اپنی اولاد کی تربیت کا موقع بھی میسر کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنی اصلاح کرتے ہوئے اپنے معاشرے کو بھی اچھا بنانے کی اور اسلامی شعار پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ہمارے جو معاملات ہیں یا معاشرتی جو بگاڑ ہیں وہ ہمیں اپنے آپ سے دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سے اس طرح راضی ہو جائے جس طرح ہم اسے پسند ہیں اور کل قیامت کے دن ہمیں اللہ ہم سے راضی ہو کر ہمیں سرخرو کرتے ہوئے جنت میں ہمیں داخل کرے وما توفیقی اللہ باللہ علیہ توقل تو وہ انیب